Bismillahirrahmanirrahim. Salam ba hazoor kherul anam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huzur e purnoor shafiye yawm un nushur rasool e mukarram shafiye muazzam sayyid e mursala shafiye asiya wasila e be kasan سیاہِ لا مقام مالکِ کون و مقام محبوبِ ربِ دو جہاں ختم المرسلین شفیع المذنبین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین رحمت للعالمین مدنی تاجدار مطلوب کردگار سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات منبع کمالات مختار کائنات خلاصہ موجودات حبیب کبریا مالک ہر دو سرا شافی روز جزا رازدار رب العلا احمد مجتبی حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ سلام. سلام اس پر کہ جس نے مجھ کو توفیق ثنا بخشی. سلام اس پر کہ جس نے مجھ کو بخشش کی رضا بخشی. سلام اس پر کہ جو ہے افضل بعد از خدائے پاک. سلام اس پر کہ ہے جس سے تارے شاخ زندگی نمناک. اور سلام اس پر کہ جس کا ذکر پیغام بہاراں ہے. سلام اس پر کہ جو دوائے دل فگاراں ہے. اور سلام اس پر جو اوصاف رکھتا ہے کریمانہ. سلام اس پر کہ ہے ہر انداز جس کا رحیمانہ. اور سلام اس پر کہ جس نے طور بدلے زندگانی کے. سلام اس پر کہ جس نے طور بدلے بندگانی کے. سلام اس پر کہ جس کے منتظر تھے انبیاء سارے. سلام اس پر کہ جس کو چاہتے تھے اصفیاء سارے. اور سلام اس پر کہ جس نے مجھے ذوق سخن بخشا. سلام اس پر کہ جس نے مجھے مدحت کا فن بخشا. اور سلام اس پر کہ جس کا نام نامی اسم اعظم ہے. سلام اس پر کہ جو تنہائیوں میں میرا ہمدم ہے. سلام اس پر کہ جس کا مرتبہ قاب قوسین او ادنا. سلام اس پر کہ جس کے مرتبے کو کوئی نہیں پہنچا. سلام اس پر جو اپنی ذات میں شاہکار اکمل ہے. سلام اس پر جو اپنی ذات میں تصویر اجمل ہے. اور سلام اس پر کہ جس نے محبت کی جگائی جوت. سلام اس پر کہ جس نے جبر و استبداد کو دی موت. اور سلام اس پر کہ جس کی دین ہے یہ میرے میٹھے بول. سلام اس پر کہ جس نے بھر دیا میرا تہی کشکول. اور سلام اس پر
سلام اس پر کہ جس سے میرا جسم و جان کا ناتا ہے، جو میرے من میں بستا ہے، میری آنکھوں میں رہتا ہے۔